بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. تव्हां ॾिसी रहिया आहियो प्रोग्राम बहिराण क्लिनिक. आहियां डॉक्टर फारूक टालपुर. प्रोग्राम जी शुरूआत भिटाई साईं जी अमर सेठ सां कंदासीं त अघा ई सघा थिया जे वेठा वटि वेझनि. व्यूअर्स, असांजे जिस्म में जेका सब्सटेंस आहे, जेके असां ब्लड या रत चऊं था, उहो हिकिड़े मख़सूस प्रेशर सां पूरे जिस्म में पंहिंजो सफ़र तय कंदो रहे थो. ब्लड प्रेशर जेको मख़सूस पंहिंजे प्रेशर सां सफ़र करे थो, उन प्रेशर में जेकॾहिं किथे का फ्लक्चुएशन अचे थी, उन में घटि वधाव अचे थो, त इन घटि वधाव जे करे इंसानी जिस्म ते या इंसानी जिस्म में जेके आज़ा आहिनि, उन्हनि ते उन जा बुरा असरात पइजी सघनि था. ब्लड प्रेशर में फ्लक्चुएशन अचण जा सबब कहिड़ा आहिनि? छो ब्लड प्रेशर में फ्लक्चुएशन अचे थी ऐं फ्लक्चुएशन अचण खां पोइ जिस्म ते उन जा कहिड़ा मनफ़ी असरात पइजी सघनि था? ब्लड प्रेशर जे इन फ्लक्चुएशन खे रोकण जे लाइ असां पंहिंजे तौर ते कहिड़ा हिफ़ाज़ती उपाउ वठी सघूं था? उन खां अलावा जेकॾहिं उन जे बावजूद बि ब्लड प्रेशर में जेकॾहिं फ्लक्चुएशन रहे थी, त डॉक्टर सां राब्ते करण खां पोइ उन जी ट्रीटमेंट या उन जे इलाज में जेका स्ट्रेटजी आहे उहा कहिड़ी आहे, उनखे अपनाइण जी ज़रूरत कहिड़ी थी सघे थी? गॾोगॾु असांजी जेका लाइफ स्टाइल आहे, उन लाइफ स्टाइल या असांजो जेको खाद खुराक आहे, जेको असां खुराक खाऊं था, या असांजी डाइट आहे, उन डाइट जे करे असांजे इन ब्लड प्रेशर ते कहिड़ा असरात पइजी सघनि था, अॼु इन हवाले सां गुफ़्तगू कंदासीं. मां तव्हांखे इहो ॿुधाईंदो हलां त ब्लड प्रेशर जे हवाले सां ख़ासि तौर ते जेको हाइपरटेंशन आहे, उन हाइपरटेंशन जे हवाले सां 17 मई पूरी दुनिया में इन जो आलमी ॾियारो जे तौर ते सेलिब्रेट कयो वेंदो आहे, ताकी इन हवाले सां दुनिया जे हर माण्हू खे इन जी अवेयरनेस, इन जी ॼाण ॾिनी वञे त ब्लड प्रेशर छा आहे, उनखे कीअं कंट्रोल करे सघिजे थो, उन जे वधी वञण जे करे कहिड़ा नुक़सान थी सघनि था. अॼोके प्रोग्राम में जेका महिमान शख़्सियत आहे, उन्हनि जो तारुफ़ तव्हां सां कराए छॾियां. अॼु मूंसां गॾु आहिनि डॉक्टर शौकत मेमन साहब. डॉक्टर शौकत मेमन कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट आहिनि, यानी दिलि जी बीमारियुनि जा माहिर आहिनि, ऐं ब्लड प्रेशर जे हवाले सां हिननि सां ई पाण इहा गुफ्तगू कंदासीं. डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच, आज आप हमारे प्रोग्राम में आए. शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. अच्छा, अब सबसे पहले तो मैं ये चाहूँगा कि हमारी जो जिस्म का या बॉडी का जो ब्लड प्रेशर है, उसका जो नॉर्मल प्रेशर है वो कितना है, और उसमें फ्लक्चुएशन कम या बढ़ाव जो आता है, उसकी जो मेजर वजूहात हैं वो क्या है? नॉर्मल ब्लड प्रेशर 120 और 80 ये नॉर्मल कहा जाता है, जिसे हम ऊपर और नीचे वाला प्रेशर जैसे सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर ऊपर वाला 120 तक, ठीक है, और नीचे वाला 80 तक. अच्छा, अब इसमें 24 घंटे के अंदर नॉर्मली भी इसमें फ्लक्चुएशंस होती हैं. अच्छा, जैसे आदमी को सोया हुआ है तो उसका 100 सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर और 65 सिस्टोलिक डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर अगर है, वो हम इसको नॉर्मल ही काउंट करते हैं. अगर वो रेस्ट पोजीशन और थोड़ा सा कभी एजिटेशन में आता है, ओवरलोड है वर्क का, कोई काम काज में लगा हुआ है, तेजी में लगा हुआ है, तो 139 तक पहुंचा हुआ है सिस्टोलिक, और 89 तक आ गया आपका डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर. ये नॉर्मल रेंज काउंट होती है 24 आवर्स के दौरान मुख्तलिफ हालात के अंदर. ठीक है. ये जब क्रॉस करता है तो हम इसको फिर हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं. जैसे आपने फरमाया कि ब्लड प्रेशर क्या होता है, जिस्म के आखिरी खुलिये तक जो दिल पुश करता है, ब्लड प्रेशर जिस पावर से पुश करना पड़ता है, उसको ब्लड प्रेशर कहते हैं. ठीक है. लेकिन अगर किसी वजह से ये पुशिंग पावर बढ़ जाए तो ये नॉर्मल रेंज से तजावुज कर जाता है. ठीक है. और इसको हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं. ठीक है. अच्छा, मुझे ये बताइए कि अब चूंकि थोड़ा सा हाई ब्लड प्रेशर के हवाले से आपने बात छेड़ दी है, तो हाई ब्लड प्रेशर के लिए कहते हैं कि इट्स अ साइलेंट किलर, यानी ये खामोश कातिल है हाई ब्लड प्रेशर. तो हाई ब्लड प्रेशर कितना हो जाए तो वो खामोश कातिल हो सकता है, या उसकी फ्लक्चुएशन में यानी कितना वो बढ़ जाए तो वो खतरनाक हो सकता है? पहले तो ये कि प्रिविलेंस ऑफ द हाई ब्लड प्रेशर, यानी कि रुझान जो ब्लड प्रेशर का है वो दिन ब दिन बढ़ता ही चला जा रहा है. ठीक है. दुनिया भर के अंदर जो सारे प्रोग्राम्स हो रहे हैं और हम लोग असेस करते हैं, एनालाइज करते हैं, तो वजह इसकी यह है कि लाइफ स्टाइल आज का सिस्टम का, इसी वजह से सारा मसला हो रहा है. अच्छा, अब इसको खामोश कातिल कहते हैं
تو خاموش قاتل کہتے ہی اسی لیے ہیں کہ موسٹ آف دا ٹائم یہ آپ کو سمٹم دے نہیں رہا ہوتا، جسم میں ایگزسٹ کر رہا ہوتا ہے. اچھا. ہاں، تو اس کے سمٹم یا 70% لوگوں کے اندر یہ اویئرنیس نہیں دے رہا ہوتا، آپ کو کوئی سمٹمز نہیں دیتا. اسمپٹمیٹک ہے، یعنی اس کی کوئی علامت ظاہر نہیں ہوتی کہ بلڈ پریشر بڑھا ہوا ہے. جی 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 70% لوگوں میں اگر یہ بڑھ جائے تو چلیں ٹھیک ہے. 30% میں اس کی علامتیں ہوتی ہیں، جیسے کہ عام طور پہ کہا جاتا ہے ہیڈ ایک ہونے لگا ہے تو شاید بلڈ پریشر ہے، سر میں درد، گردن میں درد ہو رہا ہے، کوئی کانوں میں گھنٹیاں سی بج رہی ہیں، کوئی دھندلا دھندلا نظر آ رہا ہے، یا کوئی موڈ ایک دم سے چینج ہو گیا ہے، غصہ آنا شروع ہو گیا ہے. تو یہ بلڈ پریشر کی کچھ چیدہ سی علامتیں ہیں کہ یہ اس طرح سے ہو سکتا ہے. لیکن بسا اوقات کیا ہوتا ہے کہ کوئی پیشنٹ یا کوئی شخص ہاسپٹل میں آیا پیرالائسس کے ساتھ، کبھی ہارٹ فیلئر کے ساتھ، کبھی اس کے گردے خراب ہوئے پڑے ہیں، کبھی اس کی آنکھیں خراب ہوئی پڑی ہیں، یا بلائنڈنس ہو رہی ہے یا ڈیمنس ہو رہی ہے. تو بلڈ پریشر جب چیک کیا گیا تو معلوم ہوا کہ یہ ساری چیزیں تو بلڈ پریشر کی وجہ سے تھیں، اور اس نے ابھی تو کمپلیکیٹ کر دیا، یہ نے ابھی نقصان پہنچا دیا ہے. سمٹم پہلے نہیں تھے، یعنی پیچیدگیاں ظاہر ہو چکی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ جو 70% والی کیٹیگری کے اندر داخل ہو چکا، تو وہ اس طرح سے. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ یہ بلڈ پریشر عام طور پہ تو کسی زمانے میں یہ کہا جاتا تھا ڈاکٹر شوکت کہ یہ امیروں کی بیماری ہے، تو کیا واقعی ایسا ہے یا اب یہ بیماری جو ہے وہ امیروں غریبوں میں یکساں ہے؟ اور جینڈر ڈسکرمنیشن کے حوالے سے بھی پوچھنا چاہوں گا کہ مردوں اور عورتوں میں کوئی اس کا کوئی فرق آ جاتا ہے؟ دیکھیں ابھی آج کل کا لائف اسٹائل جو سسٹم میں بجائے تو امیر آدمی ہو کہ غریب آدمی ہو، ٹھیک، سیڈنٹری لائف اسٹائل ہو گیا ہے. یعنی کہ آپ نے اگر کوئی موومنٹ کرنی ہے تو تھوڑا سا بھی سفر ہے تو اسکوٹر نہیں تو آپ کے پاس کوئی نہ کوئی چیز سے سواری ہوتی ہے جس میں موومنٹ کر کے آپ ایکسرسائز چلی گئی. ڈائٹ آلموسٹ سب کی ایک جیسی ہوتی ہے، ایئر پولوشن بھی ہے، اسموکنگ، آپ کے ارد گرد لوگ اسموکنگ کر رہے ہیں، کوئی اس کو کیئر نہیں ہے. انوائرمنٹل پولوشن جو ہے اس کی وجہ سے. خوراک میں بھی آلموسٹ سب خوراک وہی استعمال کرتے ہیں، تو ہائی کولیسٹرول ڈائٹ لی جا رہی ہے، کوئی اچھی نیند وند نہیں لے رہے، رات کو لیٹ، جو آپ کی لوڈ شیڈنگ، وہ ساری چیزوں نے ایک اسٹریس کا ماحول بنایا ہوا ہے. جو بھی اسٹریسر جب زیادہ ہوتے ہیں، جب بھی ٹینشن زیادہ ہوتا ہے، جسم میں سے رطوبتیں نکلتی ہیں کچھ جو کورٹیزون وغیرہ کہلاتی ہیں، اور اس کے ساتھ اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے دھڑکن بھی بڑھتی ہے اور بلڈ پریشر بڑھتا ہے. لیکن دن میں یہ کافی دفعہ جب ہوتا رہتا ہے تو یہ آپ کی جو شریانیں ہیں وہ سٹف ہو جاتی ہیں، ریجڈ ہو جاتی ہیں، سخت ہو جاتی ہیں. جب سخت ہو جاتی ہیں تو سرکولیشن آپ کے جو جسم کے آخری خلیے تک پہنچنا ہوتا ہے وہ پراپرلی پہنچ نہیں پاتا. دماغ سے سگنل آتے ہیں کہ دل اس کو پش کر کے وہاں پہنچانے کی کوشش کرے، تو ایکسٹرا دل کو کام جو کرنا پڑتا ہے وہ ہائی بلڈ پریشر ہوتا ہے. تو اس جو آج کل کا جو رجحان ہے اس میں یہی ہے کہ امیر ہو کہ غریب ہو، ایکسپوزڈ سب جتنے بھی رسک فیکٹر جو ہم اسیس کرتے ہیں سوچتے ہیں اس سے سب لوگ ایکسپوزڈ ہیں. ٹھیک ہے. ویسے بھی ہائی بلڈ پریشر کے اندر اگر آپ ایٹیولوجی پہ کاز کے لیے جائیں کہ وجہ کیا ہے، وجہ 90% لوگوں میں اس کی کوئی وجہ نہیں ہے. اچھا، اسیس کیا گیا، یہ تھیوری ہے ساری کہ بھئی یہ ہائپوتھیسس نظریات ہیں کہ بلڈ پریشر یوں ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. 90% میں کوئی وجہ نہیں ہے. اور اس بلڈ پریشر کو کہتے بھی اسینشل یا پرائمری ہائی بلڈ پریشر. دوسرا جو آپ ہم نے وجوہات کی طرف جاتے ہیں تو وہ 10% افراد کے اندر وجوہات ہوتی ہیں، وہ جیسے کہ کڈنی کی کسی کو ڈیزیز ہے، گردوں کی بیماریاں ہیں، اسٹونز ہیں، کچھ ہارمونز کی بیماریاں ہیں، کوئی کورٹیزون کی ہارمون ہیں، کوئی فیمیل ہارمونز ہیں. تو اس طرح کے ہارمونز کی بیماریاں یہ بھی بلڈ پریشر بڑھا سکتی ہیں. اور کچھ دل کی اپنی بیماریاں ہوتی ہیں وہ بھی بلڈ پریشر بڑھا دیتی ہیں. یہ سیکنڈری کاز کہلاتی ہیں، سیکنڈری ہائی بلڈ پریشر. اس کا مقصد ہے سیکنڈری کاز کو جب ہم ریموو کر دیں گے یا صحیح کر دیں گے تو بلڈ پریشر بغیر دوائی کے ٹھیک ہو سکتا ہے. لیکن اگر پرائمری ہائی بلڈ پریشر ہے جو کہ 30 سال کے بعد کبھی بھی ہو سکتا ہے، تو یہ بلڈ پریشر جب کسی کو آ جاتا ہے تو اس کا ٹریٹمنٹ لینا پڑتا ہے مریض کو. اب لینا پڑتا ہے ٹریٹمنٹ تو اس کے اندر پھر وہی عرض کیا کہ لائف اسٹائل موڈیفیکیشن اور دواؤں سے ٹریٹمنٹ. تو انیشیل اسٹیج میں اب ہم آپ کی والی بات کو لیتے ہیں کہ رینج کیا ہے کہ کون سا ہائی بلڈ پریشر. 139 تک میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ سسٹولک اور 89 تک ڈائسٹولک. اس کے اوپر جو تجاوز کرتا ہے بلڈ پریشر وہ ہائی بلڈ پریشر کی کیٹیگری میں آ جاتا ہے. یعنی سسٹولک 140 اوپر چلا گیا اور 90 سے چلا گیا سے ڈائسٹولک آ گیا تو آپ اس کو ہائی بلڈ پریشر میں کاؤنٹ کرنا شروع لیبل کر دیں گے ہائی بلڈ پریشر. ٹھیک ہے. اچھا اب یہ بلڈ پریشر اگر
فرسٹ ٹائم نوٹ کیا ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, ان کی کال لے لیتے ہیں, پھر ہم اپنی اس ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ہلو, السلام علیکم. سر وعلیکم السلام. سر عبدالرسول جنادو ॻाल्हायां गुलशन अज़ीज़ कराची मां. जी अब्दुल ठीक आहियो तव्हां, ख़ैरियत सां आहियो? सर थैंक यू सो मच. हलो, तव्हांखे असां पहिरीं त पंहिंजे प्रोग्राम में भली कार था चऊं. सवाल कहिड़ो पुछणु चाहींदो? ग्रेटफुल सर. सर डॉक्टर साहब से गुजारिश ये थी कि मेरी 43 इयर्स एज है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं डायबिटिक वगैरह बिल्कुल नहीं हूँ. ठीक है. वैसे मेरा बीपी जो है 140, 130 और 90 नीचे वाला हमेशा रहता है. तो मैं कॉन्कर 2.5 की लेता हूँ. तो मैं डॉक्टर्स को दिखाता हूँ तो वो कभी कभार वो टेबलेट चेंज कर देते हैं. जैसे इजी डे 50 mg की मुझे दी, फिर मुझे दूसरी दी बाइस कार्ड 2.5 की. वो मुसलसल खाने से, माना एक हफ्ता खाने से मेरा इशू ये हो जाता है कि मेरा जी चाहता है मैं सोता रहूं, बीपी लो हो जाता है. तो मैं किस तरह इसको मेंटेन करूं? अच्छा, मूंखे अब्दुल तव्हां हिकिड़ी ॿ सवाल जेके इम्पोर्टेंट उहे ज़रूरु ॿुधायो त तव्हांजी एज केतिरी आहे? अच्छा, वो मेरा ख्याल है हमसे डिस्कनेक्ट हो गए हैं. तो इनका सवाल जो हमने ले लिया है, इसके सवाल का जवाब हम देंगे और अपनी डिस्कशन को भी आगे बढ़ाएंगे. लेकिन मुझे एक छोटी सी ब्रेक के लिए कहा जा रहा है. एक ब्रेक लेंगे तो फिर हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे. व्यूअर्स, प्रोग्राम में नंढी साई खां पोइ जल्दी था मोटूं. असां सां गॾु रहिजो. वेलकम बैक व्यूअर्स. प्रोग्राम में नंढड़ी साई खां पोइ हिकु दफ़ो ॿीहर हाज़िर आहियूं ऐं असां अॼु गुफ़्तगू कयूं पिया हाई ब्लड प्रेशर ते, जेको साइलेंट किलर जे तौर ते, यानी हिन वक़्तु असांजी सोसाइटी में साइलेंट किलर जे तौर ते इस्तेमालु थिए थो. यानी जेकॾहिं हाई ब्लड प्रेशर थी वञे त इहो एतिरो ख़तरनाक आहे जो हिन खे ख़ामोश कातिल जो नालो ॾिनो वियो आहे. प्रोग्राम में असांखे ब्रेक खां पहिरीं कराची खां अब्दुल साहब फ़ोन कयो ऐं कुझु सवाल पुछा. उन्हनि सवालनि जे जवाब वठूं था डॉक्टर साहब. जी डॉक्टर साहब. अब्दुल रसूल साहब, अब ये है कि ब्लड प्रेशर आपने 43 एज बताई. अब इस लिहाज से अगर हम इसको असेस करते हैं तो आप कैटेगरी में तो वही आ जाते हैं एज की, जो प्राइमरी हाई ब्लड प्रेशर की बात हम कर रहे थे. अब क्या कि 140-90 पे जब भी डॉक्टर को रिपोर्ट करें, गाइडलाइन ये कहती हैं कि उस शख्स को लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन पर रखना चाहिए 3 महीने तक. ठीक है. उमूमन अगर प्रॉपरली फॉलो किया है लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन, यानी कि आपने एक्सरसाइज करना शुरू कर दी, स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग बंद कर दी आपने, हाई कोलेस्ट्रॉल डाइट ले रहे हैं तो वो आपने बंद कर दी, एक अच्छी नींद लेने की कोशिश की, ये सारे लवाजमात आपने कर लिए. इसके 3 महीने तक इसको फॉलो करना है. 3 महीने तक आपने डाइट साल्ट में आधा कर दिया आपने. तो ये सब करने के बाद डैश प्रोग्राम कहलाता है ये, डाइटरी एडॉप्शन टू स्टॉप द हाई ब्लड प्रेशर. यानी डाइट ऐसी करनी है आपने. तो अगर मुख्तलिफ औकात में चेक करते रहे ब्लड प्रेशर 3 महीने तक, अगर ब्लड प्रेशर ठीक हो जाता है, और ये कहा जाता है, ये गाइडलाइन के साथ साथ ये रिसर्च भी कहती है कि अगर एज इट इज किसी ने फॉलो किया 3 महीने तक लाइफ स्टाइल को, इसका ब्लड प्रेशर ठीक नॉर्मल रेंज में आ जाता है. लेकिन अब ये अब्दुल रसूल साहब का कहना है कि हमेशा मेरा ब्लड प्रेशर 140-90 रहता है. तो अब इसका मतलब है ये काफी अरसा इस चीज में गुजार चुके हैं. यानी साथ साथ ये दवा वाला, ये मेडिसिन वाले पोर्शन में चले. जी. अच्छा, इसमें भी ये है कि गाइडलाइन ये कहती है कि कंकोर, ये बीटा ब्लॉकर ग्रुप कहलाता है. बीटा ब्लॉकर अभी आउटडेटेड दवाई हो गई है एज फार एज ब्लड प्रेशर इज कंसर्न. हाई ब्लड प्रेशर के ट्रीटमेंट में आउटडेटेड है. इसके पहले 3-4 ग्रुप ऐसे हैं जो लेने से ब्लड प्रेशर पहले ही ठीक हो जाता है. सही. जो आप ग्रुप ले रहे थे, इजी डे आपने नाम लिया शायद, तो इजी डे एक ऐसी दवाई, ये गाइडलाइन में है कि 55 साल से कम के लोगों में इजी डे वाले ग्रुप की दवाई ले लेनी चाहिए. अगर क्या आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं होता तो कोई और ऐड करते हैं. लेकिन आपने फरमाया कि आपका ब्लड प्रेशर इजी डे जब मैं लेता हूं तो लो हो जाता है. इसका मतलब है आप इजी डे के डोज को एडजस्ट करवाएं. ठीक है. क्योंकि आपने वो 3 महीने वाला पीरियड लगता है गुजार लिया, लेकिन अगर आपने लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन नहीं किए तो आप सारी चीजें स्टॉप करके लाइफ स्टाइल पे प्रॉपरली चले जाएं. सही. हो सकता है आप इसी पे ठीक हो जाए तो आप दवाओं के उससे नुकसान, मेडिकेशन से भी आप बच जाएंगे. ठीक. मौजूद कॉलर हमारे साथ एक और भी हैं, उनकी कॉल ले लेते हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. केर साहब कितना तक ॻाल्हायो?
سر مراد ابڑو کسو والو عرض بکیا ابڑو صاحب پروگرام ہے ماں بلڈ پریشر سر مریض آیا پہری تو تاں کے پہری ابڑو صاحب مجھے آواز اچے پیو ابڑو صاحب مجھے آواز اچے پہ تاں کے جی سر مجھے آواز اچے پہ تاں کے بالکل اچے سر پہری تو تاں کے پروگرام میں بھلی کار ویلکم ویلکم سر اوکے اوکے ہاں تاں بداؤ تو اچھا ایشو ہے سر یہ ڈاکٹر صاحب مجھے سوال کرنو ہو تو ماں جو وزن ہیوی ہے تقریباً 100+ ویٹ ہے بلڈ پریشر مریض آیا تقریباً 135 رہندو ہے گوری کھائنجو ہے ایکسٹور 10/100 تک ٹھیک ہے ان سان کنٹرول میں ہونदो आहे या गोरी खाइण खपे सर मलमलणी या न खाइण खपे उमिरि घणी आहे तव्हांजी उमिरि घणी आहे सर उमिरि मुंहिंजी 45 साल 45 कॾहिं गोरी खाधी त कोन्हे तव्हां न सर खाईंदो आहियां न आधी डेली खाईंदो आहियां गोरी 10/160 एक्सटोर खाइण खपे या न खाइण खपे सर ठीकु आहे तव्हां ब्लड प्रेशर उन सां मुंहिंजो कंट्रोल में रहंदो आहे न मूंखे रुॻो इहो ॿुधायो त तव्हांजे ब्लड प्रेशर में जेका फ्लक्चुएशन उहा केतिरी आहे केतिरो थो रहे तव्हांजो नॉर्मली ब्लड प्रेशर नॉर्मली जो सर पोइ 120 ते हूंदो आहे गोरी जो 118 120 115 जॾहिं तव्हां गोरी खाईंदो आहियां गोरी त पोइ लौंदड़े में सूर पइजी वेंदो आहे तकलीफ़ महसूसु कंदो आहियां ठीकु पोइ 135 ते हली वेंदो आहे ठीकु आहे ऐं गोरी खावां न खावां सर इहो साईं खां पुछणो हुयो ऐं कीअं खाइजे निराने खाइजे या मानी जे मथां खाइजे ओके थैंक यू वेरी मच अबड़ो साहब वेट इनका बहुत ज़्यादा है 45 साल इनकी उम्र है गोली खाते हैं तो वो कहते हैं कि नॉर्मल रेंज में आ जाता है 120-80 के दरमियान लेकिन अगर गोली में देर हो जाए तो प्रॉब्लम हो जाती है अब ये भी पूछना चाह रहे हैं कि गोली खानी चाहिए और कब खानी चाहिए कैसे खानी चाहिए गोली आप बिल्कुल सही वाली खा रहे हैं जो मैंने अभी गाइडलाइन के हवाले से जिक्र किया ना तो इसका मतलब आपका ब्लड प्रेशर रेजिस्ट रहा है जिसकी वजह से ये जो पहला ग्रुप होता है उस पर अगर ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं होता तो दूसरा ग्रुप भी इंट्रोड्यूस किया जाता है ऐड किया जाता है तो आप ऑलरेडी 2 ग्रुप में हैं एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है एक एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर है तो डबल पे तो आप हैं और इस दवा पे आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल है रूल यही है अगर किसी शख्स का ब्लड प्रेशर किसी दवा पे सेट है और किसी वजह से वो स्टॉप करता है और ब्लड प्रेशर शूट कर जाता है तो उस दवा को उसको कंटिन्यू करना चाहिए बेहतर टाइम दवा का वैसे तो एब्जॉर्प्शन अच्छी हो जाती है रात के वक्त लेकिन अगर दिन में बड़े फ्लक्चुएशंस आते हैं स्ट्रेसर्स ज़्यादा हैं तो अगर सुबह ले ले तो हर्ज नहीं है एम्प्टी स्टोमक का नहीं होता उमूमन दवाएं खाने के बाद खाई जाती कुछ चीदा दवाएं ऐसी होती हैं जो कि फास्टिंग वाली होती हैं अदरवाइज ज़्यादातर दवाएं खाने के बाद लेनी चाहिए ठीक है आप जो मैंने कहा ना कि ब्लड प्रेशर का इलाज 2 हिस्सों पे है लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन यानी कि रहन सहन में तब्दीली और दूसरा होता है दवाएं तो आपके लाइफ स्टाइल में आपने तो 100 किलोग्राम के साथ चल रहे हैं यानी कि आपके जिस्म पे जो आपके एज बता रहे हैं हाइट भी शायद तो आपका तो 60 और 70 के दरमियान वाला वेट होना चाहिए इसका मतलब है आपके जिस्म पे 30 किलोग्राम ज़्यादा वज़न है किसी तरीके से अगर आपको फैमिली टेंडेंसी नहीं है तो किसी तरह से वज़न कम करने की सारी गाइडलाइंस पड़ी हुई हैं या अपने किसी मालिज से करीबी कोई मालिज हो तो इससे गाइडलाइन लेके न्यूट्रिशन से आजकल तो हर जगह अवेलेबल हैं उनसे लें और अपनी डाइट से मुतालिक भी मालूम करें डाइट एक्सरसाइज इससे आपका वज़न कम हो सकता है अगर इत्तेफाक से उससे वज़न आपका कम नहीं होता तो कुछ मेडिसिन भी ऐसी हैं जो वज़न कम करती हैं तो आप वज़न के पीछे पड़ जाएं और अपना टारगेट 70 का रखें 80 तक भी आ गए 85 तक भी आ गए तो इंशाल्लाह ये ब्लड प्रेशर हो सकता है ये आप इसका मिनिमम डोज हो सकता है क्वार्टर टेबलेट पे आ जाएं आप तो ये आपके लिए आसान तरकीब है अच्छा अब चूंकि आप लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन की बात कर रहे हैं डाइट की बात कर रहे हैं तो मैं ये चाहूँगा कि लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन के हवाले से जो चंद अहम चीज़ें हैं वो हमें बता दीजिए कि क्या करना है अपनी लाइफ पूरी 24 घंटे की जो लाइफ है उसमें हमने क्या करना है कितना हमारा वज़न होना चाहिए किस तरह की खुराक हमने खानी चाहिए कितनी नींद करनी चाहिए और कितना पानी वगैरह हमने पीना चाहिए काफ़ी सारे सवाल एक साथ हो गए एग्जैक्टली तो अब लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन की जब डॉक्टर शौकत हम बात कर रहे हैं तो फिर ये सारी चीज़ें आएंगी वाकई मैं तो कहता हूँ 1 by 1 एक चीज़ को लेके लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन के बाद ये घंटों तक चल सकती है एक्सरसाइज हम लेते हैं एक्सरसाइज क्योंकि ये एक मैंडेटरी चीज़ है सबसे एक्सरसाइज बहुत आसान काम है उमूमन लोग ये वॉक पे निकलते हैं मैंने देखा है कि पॉपुलेशन का कोई 1% भी लोग नहीं है जो कि आपको वॉक करते हो बाकायदगी के साथ 1% भी नहीं है ठीक है तो अब इसमें ये करें कि आप 5 टाइम की नमाज तो पढ़ लाज़मी तो फ़र्ज़ है तो जब नमाज पे जाएं दूर की मस्जिद में नमाज का कसरत कर लें अगर वॉक नहीं करते तो अच्छा तो जनाब ये एक्सरसाइज आपकी स्टार्ट हो गई ज़बरदस्त
اور اسٹریس کو کم کرنے کے لیے یوگا. ہماری نماز اگر خضوع کے ساتھ پڑھے کوئی بندہ تو وہ آپ کا یوگا ہو گیا, یہ یوگا ہو گیا آپ کا. ٹھیک ہے. تو یہ ایکسرسائز والا پارٹ بہت مینڈیٹری ہے. ڈائٹ آپ نے جیسے ذکر کیا, ڈائٹ کیا کریں, وہی ڈیش پروگرام ہے, ڈائٹری اسٹاپ ٹو ایڈاپشن ٹو اسٹاپ دا ہائی بلڈ پریشر. نمک جتنا آپ لے رہے ہیں, کیونکہ ہمارے میں جو پرسپیریشن پسینہ اتنا آتا ہے کہ نمک اسٹاپ کرنا خطرناک کھیل ہے ایک طرح سے, اور زیادہ اتنے نقصانات ہیں اس کے. تو آپ اپنے نمک کو جتنا بھی آپ نے کیلکولیٹ کیا ہوا اس کو آدھا کر دیں اگر آپ بلڈ پریشر کی کیٹیگری کی طرف جا رہے ہیں تو. چلیں کم سے کم اتنا تو کر دیں کہ جو آپ نمک کسی چیز پہ چھڑک کے سیلڈ وغیرہ پہ یا اس پہ چھڑک کے کھاتے ہیں وہ تو بند کر دیں, اس کو اوائڈ کریں بالکل, اس کو تو بالکل ہی اوائڈ کر دیں. چلیں ٹھیک. اس کے ساتھ ساتھ لو کولیسٹرول ڈائٹ, سیچوریٹڈ فیٹ لیں, کھانا پکا ہوا ہے تو آپ نے اس کی جو سالن وغیرہ اس میں سے اوپر سے جو تری سری ہٹا کے نیچے والے پورشن کو کھانا شروع کریں. ٹھیک ہے. جب بھی کھانے کے لیے بیٹھیں ایک بڑا گلاس پانی کا پئیں, ایک سلاد کی پلیٹ کھائیں جو گھر کا پکا ہوا ہے. میں تمام مریضوں کو کہتا ہوں, دل کے مریضوں کے چاہے بلڈ پریشر کے مریضوں, ایک بڑا گلاس پانی پئیں, سلاد کی پلیٹ کھائیں. ڈائبیٹک نہیں ہے تو آپ پھل بھی کھا سکتے ہیں. اس کے بعد اپنا اوریجنل کھانا شروع کریں تو آپ کا کھانا ہی کم کھایا جائے گا. اب تو آپ کی کیلوریز ویسے جسم میں کم جائیں گی. تو اس کا مطلب اسپیشل کوئی کھانا پکانے کی ضرورت نہیں ہوتی اس کے لیے. ٹھیک. آپ نے یہ 3 چیزیں ساتھ کر لیں, اس کے بعد کھانا کھائیں, آپ کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ کر لیا. نیند, ابھی کوئی اسٹڈی کنڈکٹ کی گئی تھی کہ وہ افراد جو 6 گھنٹے کی کنٹینیو نیند لیتے ہیں اپنا کام آسانی سے دن بھر کا روٹین ڈیوٹی بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ نبھا لیتے ہیں. لیکن کبھی کبھی وہ اریٹیٹ رہتے ہیں. لیکن جو لوگ بیچ میں کیلولا کرتے ہیں, یعنی کہ ٹوٹل نیند 6 گھنٹے اور 1 آدھ گھنٹہ اور 1 سے 2 گھنٹے مزید, یہ 6 7 سے 8 گھنٹے کر لیتے ہیں, وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, ڈپارٹمنٹ کے ساتھیوں کے ساتھ بڑے خوش اخلاقی سے پیش آ رہے ہوتے ہیں, ذرا سا غصہ نہیں کرتے. یہ اسیسمنٹ ہے لوگوں کا بھی, میرا اپنا بھی اسیسمنٹ ہے کہ اچھی نیند ہے نا آپ کو خوش اخلاق ضرور بنا دیتی ہے. جی ٹھیک ہے. اچھا, مطلب یہ چیزیں ہیں جس کو ہم نے اگر اپنی لائف میں شامل کر دینا ہے تو ہم بلڈ پریشر کے اس خاص طور پہ بلند فشار خون سے ہم اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. اب میں یہ بھی چاہوں گا کہ چونکہ اس کو خاموش قاتل کہا جاتا ہے تو اس کے کیا کیا نقصان ہو سکتے ہیں, اور جسم کا کون سا حصہ ہے جس کو یہ زیادہ جس میں پیچیدگیاں زیادہ ہو سکتی ہیں؟ اچھا, ایک رسک فیکٹر کا ذکر میں کرتا چلوں. اسموکنگ. فاروق صاحب آپ کا بس پورے شہر کے اوپر ہے, آپ جہاں بولتے ہیں آپ کے لوگوں کو بات سنتے ہیں. ایک مجھے پھر بریک کے لیے کہا جاتا ہے, چونکہ ہم کنٹینیو کریں گے اس بات کو, تو میں چاہوں گا کہ یہ کنٹینیوٹی رہے اور یہ ساری بات ہمارے ویورز تک پہنچے. تو ایک چھوٹی سی بریک لوں گا, اس کے بعد ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. ویورز پروگرام میں وری ہکڑی ننڈی سائی کہ مجھ جلدی تھا موٹوں اسا سے گڈ رہ جو. ویلکم بیک ویورز. پروگرام میں ننڈی سائی کا पोइ हिकु दफ़ो ॿीहर हाज़िर आहियूं ऐं असां सां गॾु आहिनि डॉक्टर शौकत मेमन, कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट, यानी दिल की बीमारियों जो माहिर. तो हम बात कर रहे थे ब्रेक से पहले एक तो रिस्क फैक्टर्स की, और फिर मेरा एक सवाल था जो कॉम्प्लिकेशंस. ठीक है. अच्छा, अभी स्मोकिंग के हवाले से मैं कहता हूँ कि आपकी बात को शहर भर में सुना जाता है और लोग उसको मानने की कोशिश भी करते हैं. कोई ऐसा सिस्टम हम एडॉप्ट कर लें, चेंज कर लें कि स्मोकिंग रूटीनली जो हर जगह पे लोग पी रहे हैं, कैसे हम इसको स्टॉप करें कि हर जगह पे लोग ना पिएं. क्योंकि जो लोग एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्टों पे होते हैं, ये अगर अपने सबऑर्डिनेट्स साथियों को रोकें कि भाई आप यहाँ ना पिए, एक पर्टिकुलर एरिया इसके लिए नामजद कर दिया जाए. वैसे तो स्टॉप करना इंतहाई ज़रूरी है, वो कर लेना चाहिए, लेकिन ये मजबूरी है और नहीं कर सकते, तो एक कॉर्नर उनको दे दिया जाए कि भाई ये स्मोकिंग एरिया है, इसके अलावा ना पिए. मैं आपकी ये थोड़ी सी बात काटना चाहूँगा अगर मुझे इजाज़त दे दें तो. ट्रेंड तो पहले ये था डॉक्टर शौकत, जो मैंने ऑब्ज़र्व किया है, वो ट्रेंड ये था कि जब पहले ये लोग इस तरह की कोई हरकत करते थे, मिसाल स्मोकिंग करनी है, या हमारी सोसाइटी का ये ट्रेंड है ना कि हम ट्रैफिक की वायलेशन करते हैं, ट्रैफिक रूल्स की बहुत सारे वायलेशंस हम करते हैं. लेकिन एक चीज़ जो मुझे अच्छी नज़र आ रही है वो ये है कि अब
اگر کسی کو یہ پہلے تو یہ کہا جاتا تھا نا کہ بھائی یہ کیوں کرتے ہو، تو وہ اس کا جواب عجیب سا دیتے تھے کہ بھائی تمہیں ہم کیا نقصان دیں. مثال کے طور پہ کوئی پان کھا رہا ہے اور پیک تھوک رہا ہے تو اسے کہہ دیا کہ یار یہ پیک یہاں نہ پھینکو، تو وہ ناراض ہو کے خفا ہو کے کہہ دیتے کون سا تمہارے اوپر پھینک دیا. تو اب یہ ٹرینڈ نہیں ہے. اب کم از کم اتنی اویئرنیس لوگوں میں ہے کہ لوگ یہ چھوڑ تو نہیں رہے، لیکن کم از کم ان سے یہ کہا جا رہا ہے تو اس پہ تھوڑا سا وہ کنسنٹریٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر کوئی اسموکنگ کر رہا ہے، اسے اگر کہا جائے کہ یہ پبلک پلیس ہے، اس پہ آپ یہاں سگریٹ نہ پئیں، تو وہ سگریٹ بجھا دیتا ہے. تو یہ ٹرینڈ آہستہ آہستہ آ رہا ہے، اور اللہ کرے کہ یہ ہمارے سوسائٹی میں یہ پورے کے پورے سوسائٹی میں پھیل جائے. جی وہ لازمیت ہے کہ جس ایریا میں جو کہ پڑھے لکھے لوگ ہیں اور سمجھدار ہیں وہ اس کو فالو کرنے لگے ہیں. واقعہ میں یہ آگاہی کا یہ کہ ضرور فائدہ ہوا ہے، لیکن کچھ ایریا ایسے ہیں ہمارے شہر کے ہی جہاں پہ یہ وہ والی بات اب بھی ہے کہ اگر آپ نے کہا یار اسموکنگ ہمارے سامنے نہیں کرو تو وہ ایون جھگڑنے پہ بھی راضی ہو جاتے ہیں. ایسا بھی ہے، ٹھیک ہے. پھر ہماری گاڑیوں کے دھوئیں ہیں، کوئی چمنیوں کے دھوئیں ہیں، تو ان چیزوں کو بھی تھوڑا سا ہم نے سیٹ کرنے کی ضرورت ہے. تو انشاءاللہ اس کو بھی کوشش کریں گے. دوسرا آپ کا سوال تھا کہ کمپلیکیشنز، سائلنٹ کلر ہے. اس کو کہتے سائلنٹ کلر اس لیے کہ یہ ایک بھوچال کی طرح ہے. لازمیت اب جس کو ٹریٹمنٹ نہیں ہے، اویئرنیس نہیں ہے، نہ ٹریٹمنٹ لے رہا ہے، تو وہ اس کو کہیں نہ کہیں بھوچال کو پھٹنا ہے. ٹھیک. اس کے بیسیکلی 4 ٹارگٹ ہیں: دل، دماغ، آنکھیں اور گردے. صحیح. ان چاروں چیزوں کو خراب کر دیتا ہے. جب دل کی طرف حملہ کرتا ہے تو ہارٹ فیلئر کر دیتا ہے، دل بڑھا دیتا ہے، دل کی دیواریں شروع میں موٹی ہو جاتی ہیں، پھر اس کے بعد بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، انسان ہارٹ فیلئر میں چلا جاتا ہے. دوسرا اگر دماغ کی طرف جاتا ہے تو پیرالائسس کر دیتا ہے. آنکھوں کی طرف جاتا ہے تو ڈمنس آف ویژنز، اس کے ساتھ ساتھ وہ فنڈس پیچھے ہوتا ہے، اس کو ڈیمیج کرتا چلا جاتا ہے، اینڈ اپ ٹو دا بلائنڈنس. صحیح. گردوں کی طرف جاتا ہے تو گردوں کے جو 5 اسٹیجز ہوتے ہیں رینل فیلیور کے، وہ اسٹیج بائی اسٹیج کرتے کرتے آخر میں وہ ڈائلائسس اور آپ کو ٹرانسپلانٹیشن کے رینج تک لے آتا ہے. تو یہ اس طرح کا ڈینجر ہے. یہ تو شروع میں یہ سمٹم دیتا ہی نہیں ہے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ کوشش کر کے 30 سال کے اوپر کے جتنے افراد ہیں اپنے معالج کے پاس کسی اور وجہ سے جائیں، نزلہ زکام میں، اس طرح کی چیزوں میں اپنا بلڈ پریشر احتیاطاً چیک کروا لیں. ٹھیک ہے. اور آج کل تو لازمیت جیسے میں نے کہا کہ ہر چوتھے فرد کو 45 سال کے اوپر بلڈ پریشر کی بیماری ہے. اس کا مطلب ہر گھر کے اندر کوئی نہ کوئی پیشنٹ بلڈ پریشر کا ہے ضرور. تو کوشش یہ کریں کہ ایک اچھا بی پی انسٹرومنٹ، یعنی ویلیڈیٹڈ بی پی انسٹرومنٹ، کیونکہ بلڈ پریشر کا آلہ ایک کسی کے شخص کے گھر پہ پڑا ہوا ہے، وہ 10 سال سے وہی استعمال کر رہے ہیں. تو اس کی ویلیڈیٹی بھی چیک کریں، اس کے جو ڈائل ہے اس کو چیک کریں، کیونکہ اگر غلط بلڈ پریشر چیک ہو رہا ہے اور زیادہ خطرہ ہے. اچھا، اب یہ چونکہ آپ یہ اس بی پی اپریٹس کی بات کر رہے ہیں، وہ آلہ جسے ہم بلڈ پریشر چیک کر رہے ہیں، تو بہت سے سوفیسٹیکیٹڈ بلڈ پریشر انسٹرومنٹس یا اپریٹس آ چکے ہیں. تو خاص طور پہ جو الیکٹرانک اپریٹس آیا ہے، تو وہ ہمارے جو ویورز ہمیں دیکھ رہے ہوں گے تو یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ جو الیکٹرانک اپریٹس ہے وہ کتنا کارگر ہے اور کتنا ریلائبل ہے. جو الیکٹرانک والا ہے بہترین ہے، کیونکہ اس کے لیے آپ کو اسکلڈ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. وہ آپ نے لگایا، آپ نے کف لگایا، لیکن اب یہ کہ جب آپ فرسٹ ٹائم دیکھیں اس کی ساری چیزیں کلیئر کر لیں کہ یہ انسٹرومنٹ صحیح ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ 3-4 شخص جو گھر کے اندر ہیں ان سب کا بلڈ پریشر دیکھیں اور کسی اور انسٹرومنٹ سے جس کے اوپر آپ کو رلا ہے کہ یہ صحیح ریڈنگ دے رہا ہے، تو کراس چیک ہو گیا ابھی آپ کا بلڈ پریشر. اس کو چیک کرنے کے بھی اس کے طریقے کو، تو ٹیوب کو ادھر ہونا چاہیے، آپ کی بیٹری صحیح کام کر رہی ہو، اور بی پی اپریٹس رینج صحیح ہو، آپ اس وقت بات نہ کر رہے ہو. یہ ساری اس کی ہدایت کا ایک 16-17 ہدایت ہیں، اس پہ عمل کرنا ہوتا ہے. تو اس کے ڈائریکشنز کو بھی پڑھ لیا جائے. ہاں، اس کے اچھا، اب مجھے یہ بتائیے ڈاکٹر شوکت کہ عام طور پر چونکہ یہ آپ بتا رہے ہیں کہ بلڈ پریشر ایک وہ بیماری ہے کہ ہمارے تیسرے چوتھے شخص کو سوسائٹی میں آلموسٹ 45 سال سے بڑا ہے تو اس کو ہے. تو آپ کیا مشورہ دیتے ہیں کہ ایک تو آپ نے یہ کہا کہ کسی اور وجہ سے کسی اپنے معالج کے پاس گئے تو چیک کرا لیا، ویسے آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں کہ اگر کوئی پرابلم نہ ہو تو بھی اگر چلا جائے اور معالج کے پاس اسے کہا جائے کہ ہمارا بلڈ پریشر چیک کریں کہیں اس میں فلکچویشن تو نہیں آئی، تو اس میں کیا برائی ہے؟ اس میں پھر وہ ڈاکٹر سے دوستی ہونا ضروری ہے، ورنہ ڈاکٹر صاحب بیزی ہیں،
تو کہہ رہے یار بلڈ پریشر تمہارا چیک کروں گا کیا میں. اچھا. یہ مطلب یہ ایک طرح کی سچویشن ہوتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر حضرات کو اب ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے یہ سائلنٹ کلر ہے, تو ڈاکٹر صاحبان کو بھی میں درخواست کروں گا, ہمارے ساتھیوں کو درخواست کروں گا کہ کوئی شخص آپ کو چیک اپ کروانے آیا ہے اور اس کا ساتھی اگر 40 سال سے اوپر کا ہے تو کبھی کبھی محبت میں کہے کہ چلو آپ اپنا بلڈ پریشر چیک کروا لیں. نہیں تو آپ دیکھیے ڈاکٹر کے پاس اگر کوئی مریض جاتا ہے کسی معالج کے پاس تو وہ ظاہر ہے اس کی فیس لے لیتا ہے, تو اگر وہ کوئی نامنل فیس رکھ لیں اس بلڈ پریشر کے چیک کرنے کی تو بھی کوئی برائی نہیں ہے. مطلب ہم ریکویسٹ بھی نہیں کرتے ڈاکٹروں کو کہ جی آپ یہ کام کر لیجئے اللہ واسطے, آپ اس کی چاہے تو فیس لے لیں, اس کو چیک کر کے دے دیں تاکہ سوسائٹی میں یہ ٹرینڈ تو پڑ جائے. اصل میں بس یہ ریکویسٹ ہے کہ نرمی رکھنی ہے. میں تو ایون دیکھوں نا, میں نے اتنا کہہ دیا کہ پیشنٹ کوئی اور ہے, 10 سال کا بچہ ہے, کوئی فادر اپنے بیٹے کو لے کر آیا ہے, صحیح, تو آپ نے فادر کا بلڈ پریشر دیکھا, ڈاکٹر صاحب کو ریکویسٹ یہ کر رہا ہوں, میں اپنے ساتھیوں کو ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اتنا سائلنٹ کلر 70% میں کوئی آپ کو رجحانات کوئی سمٹم میں نہیں ہے, تو یہ ایک ٹرینڈ ڈال لیں. اگر آپ 10 پیشنٹ دیکھ رہے ہیں تو کم از کم 3 الگ لوگوں کا بلڈ پریشر ایسے چیک کر لیں. ایک عادت سے ڈال لیں کہ 2-3 دفعہ میں نے دیکھ لینا. اور جو 100 مریض دیکھتے ہیں ان کو فرصت نہیں ہوتی, تو ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ جو ڈیجیٹل والا انسٹرومنٹ لے کر, کیونکہ وہ اپنا کام کرتے ہیں لکھنے والا, جب تک انسٹرومنٹ اپنا کام کرتا رہے گا ٹھیک ہے, وہ ڈائل خود ہی کر لے گا اس کو. تو کم از کم یہ ٹرینڈ ہمارے سوسائٹی میں ہو جائے کہ تو لوگ یہ کم از کم مسنگ نہیں ہوگی پھر. ایگزیکٹلی. اچھا اب میں تھوڑا سا, چونکہ 17 مئی جو ہے وہ پوری دنیا میں اس حوالے سے پورا دن سیلیبریٹ کیا جاتا ہے, تو اس سال جو سیلیبریٹ کیا گیا تھا ہائپر ٹینشن ڈے, اس کے حوالے سے تھوڑا سا ہمیں بتا دیجیے. ہر دفعہ کوئی نہ کوئی سلوگن ہوتا ہے, پہلے بھی ذکر کر جو کبھی ہم کہتے ہیں کہ اپنے نمبر کو یاد رکھیں, کبھی اس دفعہ کا یہ ہے کہ چیک یور بلڈ پریشر, کنٹرول اٹ, تاکہ ایک خوشگوار اور صحت مند زندگی گزار سکیں. تو یہ اس دفعہ کا سلوگن ہے. اس کا مطلب بلڈ پریشر چیک کرتے رہیں, اگر نارمل رینج سے تجاوز کر چکا ہے, یہ والے ابھی جو آپ نے ذکر کیا نا کہ لوگوں میں رجحان پیدا کیا جائے کہ 30 سال کے اوپر ہے, دکھاتا رہے بلڈ پریشر وقتاً فوقتاً, مہینے میں 2 مہینے میں 3 میں. اب اس نے دیکھا کہ ایک تجاوز کر رہا ہے نارمل رینج سے, اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرے. شروع میں وہی ہے کہ لائف اسٹائل موڈیفیکیشن, اسی سے کنٹرول ہو جائے گا. جب اس سے تجاوز کرے گا پھر دواؤں کا نمبر آئے گا. تو اس کو کنٹرول رکھیں تاکہ کوئی ٹارگٹ آرگن آپ کا ڈیمیج نہ ہو اور آپ دراز عمر بالخیر اس کی طرف چلے جائیں. اچھا, میں آخر میں چاہوں گا کہ اگر کوئی میسج دینا چاہیں اپنی طرف سے اس حوالے سے تو ضرور دے دیجیے. بس میسج, وہ میرا میسج عموماً یہ ہوتا ہے کہ سادہ زندگی گزاریں اور سادہ غذا کھائیں. اور یہ ساری چیزیں اتنی مختلف انداز میں ریپیٹ ہوتی رہتی ہیں, لیکن اس کا کنکلوژن ہے کہ سادگی کے ساتھ رہیں اور سادہ غذا کھائیں, تو آپ بڑی اور صحت مند زندگی پائیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ ڈاکٹر شوکت, آپ آج ہمارے اس پروگرام میں آئے, ہم بہت شکر گزار ہیں آپ کے. ویورز, جو کہ پروگرام میں اساں گفتگو کئی ہے ہائی بلڈ پریشر یا بلڈ پریشر जे वधण जे हवाले सां जेके कॉम्प्लिकेशन्स या जेके पेचीदगियूं थियनि थियूं उन हवाले सां ब्लड प्रेशर हिकिड़ो यानी असां बीमारी त इनखे चई सघूं था, छाकाणि त जेकॾहिं ब्लड प्रेशर वधे थो त इन जे करे इलाही सारियूं कॉम्प्लिकेशन थियनि थियूं. इन ब्लड प्रेशर खे कंट्रोल करण जे लाइ, इन ब्लड प्रेशर खे नॉर्मल रखण जे लाइ कुझु चंद अहम शयूं आहिनि जेके करण जी ज़रूरत आहे. उहे इहे आहिनि त असां पंहिंजे लाइफ स्टाइल खे, जेको लाइफ स्टाइल असांजो सेडेंटरी आहे, यानी असां को एक्सरसाइज़ जो कमु, को मुशक़त जो कमु नथा कयूं, त उहो असांखे पंहिंजी ज़िंदगी में शामिलु करण जी ज़रूरत आहे. खुराक जेका असां खायूं था उहा असांजी सादी खुराक हुजणु घुरिजे, कोलेस्ट्रॉल फ्री हुजणु घुरिजे. ख़ासि तौर ते ॿाहिरि जूं जेके शयूं आहिनि उन्हनि खे असां जेतिरो अवॉइड करे सघूं उहे अवॉइड करे सघूं. फास्ट फूड्स खां जेतिरो अवॉइड करे सघूं उन्हनि खां अवॉइड कयूं. सॉफ्ट ड्रिंक्स आहिनि उन्हनि खां अवॉइड कयूं. असां पंहिंजी लाइफ स्टाइल खे जेकॾहिं बहितर करे सघूं था त इन ख़तरनाक बीमारी जंहिंखे साइलेंट किलर चइजे थो उन खां असां पंहिंजी ज़िंदगी खे महफ़ूज़ रखी सघूं था. ईंदड़ प्रोग्राम ताईं डॉक्टर फारूक टालपुर खे इजाज़त. अल्लाह भाई.